अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में आज 25 मार्च है और अमेरिका में 24 मार्च को यानी सोमवार के दिन कांग्रेस में पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पेश कर दिया गया है। इसके रूह रवां कांग्रेसमैन जो विल्सन जिनका ताल्लुक़ रिपब्लिकन पार्टी से है और जिमी पनेटा जिनका ताल्लुक़ डेमोक्रेटिक पार्टी से है। तो इस तरह दोनों ने इत्तेफाक राय से पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट बिलाखिर कांग्रेस में पेश कर दिया है। कई हफ्ते पहले मैंने वीलॉग ही के ज़रिए आपको बताया था कि इस तरह एक कानून साजी पे काम हो रहा है, मुसव्वदे पे, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ पाकिस्तान में जारी जमहूरियत पर हमलों और यहाँ पे अदलिया के साथ जो हो रहा है हुकूक इंसानी की सूरत हाल के हवाले से इसका अहाता किया जाएगा। अब एक अमरीकी जरीदे द हिल ने अपनी 24 मार्च की अशात में बिलाखिर ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पेश कर दिया गया है और इसमें साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान समेत सियासी मुखालफिन पर जुल्म व सितम के लिए मुल्क की सिविल और मिलिट्री आला तरीन क़यादत पर पाबंदियाँ लगाने की सिफारिश की गई है। द हिल ने बताया है कि उनके पास इसकी कॉपी है। इस पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट में ग्लोबल मैग्नेट्स्की ह्यूमन राइट्स एहतसाब एक्ट के तहत 180 दिनों के अंदर जब ये पास हो जाएगा तो 180 दिनों के अंदर फिर सदर पाबंद होंगे कि पाकिस्तान की आला तरीन क़यादत पे पाबंदियों का ऐलान कर दे। वो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के ज़रिए फिर मेरा ख़्याल है होता है, लेकिन जब कांग्रेस में ये चीज़ पेश हो जाती है, पास हो जाती है, तो अमेरिका का सदर भी काफ़ी हद तक उसका पाबंद हो जाता है। पाबंदियाँ क्या होती हैं? उसमें होता है कि आप अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकते और अमेरिकी वीज़े के लिए आप नाअहल करार दे दिए जाते हैं। अब इस द हिल के मुताबिक पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट में पाकिस्तान की फ़ौज के सरबराह पर जानबूझकर सियासी मुखालफिन को गलत जुल्म व सितम और कैद करने में मुलव्विस होने का इल्ज़ाम लगाया गया है। और इसके साथ साथ ये भी उसमें कहा गया कि पाकिस्तान में जमहूरी अक़दार को पामाल करने या जमहूरी हुकूक की खिलाफ वर्जी से जुड़े हुए जितने भी अशख़ास हैं उनकी भी निशानदही की जाएगी। अब ये एक तवील प्रोसेस है, इतना जल्दी इस पे अमल होने वाला नहीं है, लेकिन इसमें एक बात ज़रूर है कि एक मैसेजिंग सिग्नल जो है वाशिंगटन से इसके ज़रिए अब ज़रूर आना शुरू हो जाएंगे। आपको मालूम है कि जो विल्सन ने कम से कम 5 मरतबा अपने ट्वीट्स किए हैं और ट्वीट्स में उन्होंने इमरान ख़ान की रिहाई का मुतालबा किया, पाकिस्तान में जमहूरी हुकूक की पामाली के हवाले से जो हालात चल रहे हैं उसकी मज़म्मत की है। और बिलावल ज़रदारी के साथ मुलाकात तो उन्होंने कर ली थी, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने अपने ट्वीट में कहा था फ्री इमरान ख़ान, यानी इमरान ख़ान को आज़ाद करो। और एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर चाहे हमारी फ़ौजी क़यादत है, सिविलियन क़यादत है, हमारी अदलिया है, सब के लिए बड़ी अहम मैसेजिंग है कि ये एक तवील प्रोसेस है इस बिल की मंजूरी, लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है। और माइकल कुगलमैन जो विल्सन सेंटर के रिसर्च फ़ेलो हैं, उन्होंने भी अपने एक ट्वीट में ये कहा है कि अमरीकी कानून साजी एक अहम अमरीकी कानून साजी मुतारिफ़ करवाई गई है। इसमें ऐसे इक़दामात का मुतालबा किया गया है जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ पर मैग्नेट्स की पाबंदियों का बायस बन सकते हैं। इसमें कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन ये पाकिस्तान की तमाम क़यादत के लिए बायस तशवीश ज़रूर होना चाहिए। अब तमाम तर सूरत हाल से कतई नज़र ये मुसव्वदा कानून यानी कब पास होता है हमें नहीं मालूम, लेकिन शायद इमरान ख़ान और इस्टबलिशमेंट के दरमियान एक मुमकिना समझौते का सबब बन सकती है ये कानून साजी, क्योंकि वो
عمران خان جیل میں ہیں، 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا، لیکن اس کے باوجود چاہے وہ ہمارا میڈیا ہے، چاہے سیاسی حلقے ہیں، 24 گھنٹے عمران خان کے حوالے کے ارد گرد ہی تمام تر بحث گھوم رہی ہے۔ اب عمران خان کی نظر بندی، چاہے وہ برطانیہ ہے، چاہے امریکہ ہے، جہاں جہاں بھی بہت سارے ممالک میں ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے لیے پریشانی کا باعث ہے، اور بالکل اسی طرح پاکستان کے اندر بھی بے شمار لوگ ہیں، اس میں امیر بھی ہیں، غریب بھی ہیں، ان پڑھ بھی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، جو عمران خان کی جلد از جلد رہائی کے منتظر اور خواہش مند ہیں۔ بنیادی طور پہ عمران خان کو منانے کی کوششیں کی گئیں، اس پہ بھی ہم نے پہلے ذکر کیا، ان کے ساتھ کوئی سمجھوتے وغیرہ کرنے کی کوشش کی گئی، جس طرح نواز شریف اور ان کے گھرانے کے ساتھ سن 2000 میں ایک سمجھوتا ہوا تھا، جس کے تحت وہ سعودی عرب چلے گئے تھے تمام اہل خانہ کے ہمراہ۔ لیکن عمران خان ابھی تک، قیدی نمبر 804 بھی ان کو کہتے ہیں، وہ ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں اپنے ایک بنیادی موقف پہ۔ بنیادی موقف کیا ہے کہ ان کے خلاف اور ان کی جو قیادت ہے، اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، کینسر سروائیور، سینیٹر اعجاز چودھری ہیں، جنہیں آج تک اسپیکر اور سینیٹر کے احکامات کے باوجود پیش نہیں کیا گیا پارلیمان میں۔ میاں محمود رشید صاحب ہیں، عمر سرفراز چیمہ سابقہ جو گورنر تھے پنجاب کے۔ عمران خان ان کے خلاف مقدمے اور ان کی رہائی تک کسی بھی سمجھوتے سے انکاری ہیں۔ وہ 8 فروری 2024 کا جو مینڈیٹ تھا، جس کو کہتے ہیں وہ چوری شدہ مینڈیٹ، اس کی واپسی کا بھی مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس کے تحت جتنا مینیپولیشن ہوئی تھی انتخابات میں، اس کی تصحیح بھی وہ چاہتے ہیں، یعنی وہ بنیادی طور پہ انصاف چاہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ان کے سینکڑوں، اگر ہزاروں نہیں تو سینکڑوں پارٹی ورکرز اور پارٹی رہنما ان کے خلاف جو کیسز ہیں، اپنے عمران خان کے کیسوں کے سمیت، وہ ان کا خاتمہ چاہتے ہیں، انصاف چاہتے ہیں۔ کیونکہ موجودہ حکمرانوں نے، خاص طور پہ پیپلز پارٹی اور PMLN نے تو یہ ایک دلیل اختیار کر رکھی ہے کہ جی عدالتیں کھلی ہیں، اب عدالتوں میں جا کے فیصلہ کریں۔ بنیادی سوال تو یہ کہ کیا جتنے بھی یہ کیسز بنے تھے، کیا یہ قانونی انداز میں، فیئر انداز میں ان کے خلاف مقدمات قائم کیے گئے تھے؟ میرا خیال ہے کوئی عقل کا اندھا ہی اس بات کو مانے گا کہ تمام مقدمات عمران خان اور ان کی قیادت اور ورکرز کے خلاف جو ہیں وہ بڑے قانونی انداز میں تمام قانونی تقاضے پورے کر کے قائم کیے گئے تھے۔ اب عمران خان کے لیے پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ اس لحاظ سے بھی پر امید ہو سکتا ہے کہ وہ عدلیہ کو بھی ایک موقع شاید فراہم کرے، ان کی آنکھیں کھول دے، ان کو ایک پیغام پہنچائے کہ جو فوجی عدالتوں میں سویلین کے اوپر مقدمے جیسے معاملات پر کیا عدلیہ منصفانہ اور فوری فیصلے کرنے کا کرتی ہے، جرأت کرتی ہے یا نہیں، کیونکہ کئی مہینے ہو گئے ہیں کہ سویلین پر فوجی عدالتوں میں مقدمے کا کیس وہ چل رہا ہے، دلائل جاری ہیں، پیشیوں پہ پیشیاں ہو رہی ہیں، فیصلہ نہیں ہو سکا۔ یعنی آخر اس میں کیا کوئی ایسی راکٹ سائنس ہے کہ ابھی تک یہ معاملہ طے نہیں ہو رہا، وہ بھی سپریم کورٹ میں۔ تو عمران خان کی اپنی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلے اور ان کی اہلیہ اور پارٹی کے سینکڑوں رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف متعدد غیر سنجیدہ من گھڑت مقدمے، ان کا خاتمہ اور ان حوالے سے PTI کی تمام قیادت کو ریلیف فراہم کرنا بھی پاکستان کی عدلیہ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ اگر انہوں نے اپنا امیج درست کرنا ہے، اپنی عزت بحال کروانی ہے، تو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ میرا خیال ہے انہیں ایک ونڈو آف اپرچونٹی فراہم کرتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ سب اپنی انا کو ایک طرف رکھیں اور پاکستان اور اس کے جو مجبور مہنگائی تلے پسے ہوئے بے روزگاری کے شکار اور مہنگی کاسٹ آف لیونگ جو کہ یعنی بہت مہنگائی ہو چکی ہے، اس سے متاثرہ لوگوں کو ریلیف چاہیے۔ ریلیف اسی صورت میں ملے گی جب سیاسی حالات بہتر ہوں، سیاسی استحکام ہو۔ سیاسی استحکام ہوگا تو تب ہی کہیں جا کے اس وقت
دہشت گردی نے جو سر اٹھایا ہوا ہے خیبر پختونخوا سے لے کے بلوچستان تک، اس کی کوئی پیش بندی کی جا سکتی ہے جب تک تمام لوگ مل بیٹھ کے ملک کو اس معاملے سے نکالنے پہ کوئی مشترکہ عمل اختیار نہ کریں، اس وقت تک بہت مشکل ہوگا دہشت گردی کے افریت پر قابو پانا۔ اس کے لیے قومی اتفاق رائے ضروری ہے، اسی کے ذریعے سیاسی استحکام آئے گا۔ سیاسی استحکام ہوگا تو پھر سب کو مل بیٹھنے کا موقع ضرور ملے گا، تاکہ پاکستان اس وقت جو متعدد سیاسی، سماجی اور اقتصادی بحرانوں سے دوچار ہے، اس کا کوئی حل تلاش کیا جا سکے۔ شکریہ۔